پاس ٹائم ہے, ہاتھ نہیں لگانا, ہاتھ لگائیں گے تو فاؤل ہو جائے گا. ویری گڈ, شاباش. میرے خیال میں سب دیکھنے والے جو ہے نا دیکھ کچھ نہیں رہے, تالیاں نہیں بجا رہے بچے کے لیے اس کی ایفرٹ پر. ہاتھ نہیں لگانا بھائی, ہاتھ نہیں لگانا, ہاتھ نہیں لگانا, جو گر جائے گی وہ اور اٹھا لگا. اوکے جی, ٹائم آپ کا ختم ہو گیا. تو تین کلپ آپ نے جوڑے ہیں, یہ تینوں اتار کے ادھر رکھ دیں. جی آپ کا کیا نام ہے؟ وہاب. سمجھ میں آ گیا. جی جائیں ذرا, ایک منٹ رکے. جی عبد الوہاب آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. آپ ہاتھ نہیں لگانا وہاں جب جائیں گے رسی کے پاس تو ہاتھ نہیں لگائیں گے. ایک ہو گئی. ویل ایفرٹ, دو کلپ آپ نے لگا لیے, آدھا ٹائم آپ کا گزر گیا. تین کا ہے ریکارڈ, چار بنائیں گے تو آپ جیت جائیں گے. شاباش شاباش, ٹرائی کریں. اور ویری گڈ, ٹائم آپ کا ختم ہو گیا بچے, تشریف لے آئے ادھر. تو یہ تین کے بعد جناب چار ہو گئی. اب نیکسٹ دوڑ ہے جی, وہ چاروں اتار کے ادھر رکھ دو بیٹا. محمد زبیر ہیں چوتھے پارٹیسپینٹ. کلاس کون سی بیٹے آپ کی؟ ٹینتھ کلاس. محمد زبیر آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. آپ چلیں, تیس سیکنڈ میں آپ نے چار سے زائد کرنی ہے تو آپ جیت جائیں گے. ہاتھ نہیں لگانا, جب کلپ منہ میں ڈال لیں تو اس وقت ہاتھ نہیں لگانا. شاباش, ویری گڈ, گڈ ایفرٹ, ویری گڈ. تالیاں بجائیں اس کے لیے بھائی. زندہ باد. چار ہو گئی, ٹائم ابھی آپ کے پاس ہے نو سیکنڈ. ویری گڈ, پانچ ہو گئی, بہت عمدہ کھیل رہے ہیں آپ. اور اٹھا لیں اور اٹھا لیں, ابھی ٹائم ہے آپ کے پاس. چلیں جی, اب آپ کا ٹائم ختم ہو گیا. جی آپ نے کر دی ہے پانچ, پہلے کی تین, دوسرے کی چار, اور اس نوجوان نے پانچ کلپ لگائے ہیں. آپ کا کیا نام ہے؟ شازے. اٹھا لیں پہلے تو اپنے قد کے مطابق صحیح کر لیں اس کو. تو لیجیے جناب, ٹائم آپ کا ہو گیا شروع. قد کا فائدہ اٹھائیں ذرا. زندہ باد. تین ہو گئی اور سارا ہی بیڑا گرک ہو گیا. تو پانچ کس نے لگائی تھی بھائی؟ کیا نام ہے بیٹے آپ؟ محمد زبیر, کلاس دہم. جناب ڈاکٹر اصغر جاوید صاحب سے میں گزارش کروں گا تو وہ اس بچے کی حوصلہ افزائی کے لیے اس کو شرٹ پیش کرے. جناب ڈاکٹر صاحب, تالیوں کی بھرپور ہو جانی چاہیے اس نوجوان کے لیے. تو پروگرام کو مختصر کرتے ہوئے وقت کی آنچ پہ پتھر بھی پگھل جاتے ہیں, کہتے ٹوٹ کے اشکوں میں بدل جاتے ہیں. عمر بھر کون کسے یاد کیا کرتا ہے, وقت کے ساتھ خیالات بھی بدل جاتے ہیں. محترم مائک سنبھالیے اور اپنے پروگرام آگے چلتے ہیں.